की तकरीब थी जिसमें हमने कौमी अवामी तहरीक का झंडा लहराया बार 3 नंबर में पब्लिक स्कूल के पास, और दोस्तों ने ये परचम कुशाई का इंतज़ाम किया। उसमें साफ़ी दोस्तों का मैं शुक्रगुजार हूँ। दोस्तों, हमारा मुल्क इस वक्त संगीन बहरान है। एक तरफ हमारे मुल्क के आगे बढ़ने के लिए नई शाहराहें खुल रही हैं, तरक्की के बेपनाह मौके पैदा हो रहे हैं। सीपेक की वजह से, अमन अमान निस्बतन बेहतर होने की वजह से, मुल्क के तमाम लोगों के दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुतफ़िक होने की वजह से, दूसरी जानब ये देखते हुए कि पाकिस्तान एक इस्तेहकाम के रास्ते पे जाने के इम्कानात पैदा हुए हैं। आलमी ताकतें आपके कुछ मिलकर आप पे साजिशों का, नफ़रतों का, गैर मुस्तहकम करने का एक बड़ा मंसूबा लेकर आप पे हमला आवर है। दूसरी जानिब आपके मुल्क के अंदर जो हुक्मरान बैठे हैं, उनमें से भी कुछ आलमी ताकतों के आलाकार बन के अपने ही मुल्क के लोगों के खिलाफ साजिशों में पाकिस्तान में जो टकराव नज़र आ रहा है गुज़िश्ता 2-3 साल से, उसकी वजह से आपकी मईशत, आपकी एक्सपोर्ट, आपका जो समाजी नेटवर्क है वो सब दांव पे लगे हुए हैं। गली गली में एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी होना है। तो ये चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट का कोई मुत्तफ़िका फैसला आता इस तरफ या उस तरफ, मगर वो ना आने की वजह से मुत्तफ़िका फैसला ना आने की वजह से तनाव मज़ीद बढ़ गया है। GIT के बारे में जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में जिस अज़म का इयादा किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट की हिदायतों पर उसको मुकम्मल ट्रांसपेरेंट रखने की अतल इम्कान कोशिश की जाएगी, वो उम्मीद की एक किरण है। मगर उसके साथ पाकिस्तान के लोग ये सोचने पे मजबूर हैं कि पनामा गेट्स की तो मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए, मगर व्हाट अबाउट सरे महल स्कैंडल? स्विस बैंकों में जो पाकिस्तान के खरबों रुपए चले गए, उसका क्या होगा? मेमो गेट स्कैंडल का क्या हुआ? अभी जो न्यूज़ लीक्स हुई हैं उसका क्या होगा? फ़कत चंद ऑफिसर्स को कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा, फ़कत हुसैन हकानी का मेमो गेट में नाम आएगा। जो वीज़ा गेट स्कैंडल था, जिसमें गैर मुल्कियों को पाकिस्तान के अंदर आकर कार्रवाइयाँ करने के लिए गुज़िश्ता हुकूमत में सैकड़ों की तादाद में वीज़ा दिए गए, उस स्कैंडल का क्या होगा? जो यहाँ से बोट गेट स्कैंडल हुआ, बोट गेट स्कैंडल क्या है? जो बोट्स में अरबों डॉलर डाल के पाकिस्तान से दुबई रवाना किए जा रहे थे और वो शिप्स से और बोट से पकड़े गए किश्तियों से, तो उनको छोड़ दिया जाएगा। जो जितने पैसे लेके जाएं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, वो जिस तरह चाहें इस तरह करें। इसलिए मैं इस्तदा कर रहा हूँ। कल हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कहा है, जस्टिस साकिब निसार साहब ने, कि हम काजी नहीं है, अदालतें हैं, और सही कहा है उन्होंने। तो वो अदालती निज़ाम देख रहा है कि सिंध में करप्शन किस दर्ज पे जा रही है। सिर्फ करप्शन नहीं, आज आपने देखा है कि मीरपुर माथेलो में हमारी 2 टीनेजर बच्चियां, उनको एक ASP साहब ने गिरफ्तार करके कापी केस के इल्ज़ाम में और पुलिस मोबाइल में बिठाकर अपने ऑफिस भिजवा दिया। ये किसने इख्तियार दिया है पुलिस के अमलदारों को कि वो नौजवान बच्चियों को, टीनेजर बच्चियों को मुजरिमों की तरह मोबाइलों में डालकर अपने ऑफिस में ले जाए, कापी केस कर देते? मातली में जिस तरह 2 बच्चे हमारे छोटे से मासूम अपनी जिंदगी को खो बैठे, जिस तरह एक बाप के हाथों कल घोटकी में बीवी से कशीदगी पे उसने अपने बच्चे को कत्ल कर दिया है जहर देके। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि मुल्क में, खुसूसन सिंध में, कोई कानून, कोई रिट ऑफ लॉ, कोई रिट ऑफ गवर्नमेंट नहीं है। जरदारी साहब यहाँ से मर्दान गए और उन्होंने जाती हमले किए।
عجیب قسم کے سندھ کے بادشاہ حکمران ہیں. کبھی کہتے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ یہ کریں گے, کبھی کہتے ہیں کہ نواز شریف کے بچے اور ہمارے بچے ایک ہیں. 4-5 سال پہلے کے بیانات پڑھیں. وہاں جا کے مردان میں کہہ رہے ہیں کہ یہ خان ہے, اس کو پشتو نہیں آتی. یہ کس قسم کی سندھ کا کس قسم کا تشخص بنا رہے ہیں زرداری صاحب, اور خود کرپشن کی بات کر رہے ہیں. پاکستان کے 70 سال کی تاریخ میں سب سے زیادہ کرپٹ اور سب سے زیادہ کرپشن کرنے والی حکومت کے سربراہ آصف علی زرداری صاحب دوسروں پہ کرپشن کے الزام لگا رہے ہیں. تو پہلے تو زرداری صاحب خود اپنا دامن صاف کروائیں, سندھ حکومت مستعفی ہو, سندھ حکومت کے تمام کرپٹ لوگ گرفتار ہوں, اور یہ مت بتائیں مہربانی کر کے نیب اور FIA کے تحقیقات چل رہی ہیں. نواز شریف صاحب بتائیں نا ہمیں. لوگ تو سمجھتے ہیں یہ نورا کشتی ہے, دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں, پھر بن جائیں گے. رانا ثناء اللہ کے بیان, عابد شیر علی کے بیان, سعد رفیق کے بیان, خواجہ آصف کے بیان. بھئی خواجہ آصف صاحب, سعد رفیق صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, آپ بتائیں کہ آپ نے کون سے پیپلز پارٹی کے کرپٹ وزیر کو جیلوں میں ڈال کر اس کو سزا دلوائی؟ ایک نام بتا دیں. ڈاکٹر عاصم کو چھڑوا دیا آپ نے, ایان علی کو روانہ کر دیا آپ کی FIA اور نیب نے, نثار مرئی کو بیل دلوا دی, سب لوگ چلے گئے, منظور کاکا باہر چلا گیا, کمشنر باہر چلے گئے, انور مجید پہ اس کی غیر موجودگی پہ گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں جب پتہ ہے آپ کو وہ نہیں ہے. تو یہ ہمیں مت بتائیں, ہمیں بتائیں کہ انور مجید کو گرفتار کرنے کے لیے ریڈ وارنٹ کیوں نہیں دیا گیا انٹرپول کو, جب وہ شوگر مل کرپشن میں اتنی حد تک ملوث ہے جو پاکستان کے تمام لوگوں کو پتہ ہے. تو کیا ہوا؟ اس لیے میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ سندھیوں, بلوچوں, پشتونوں, پنجابیوں, سرائکیوں, ہندکوں اور اردو بولنے والوں کو ایک لڑی میں پرونے سے پہلے آپ کو ان کی جو ایک رائے بن چکی ہے کرپشن اور دہشت گردی کے نیکسس کے خلاف, اس رائے کو تقدس دینا ہوگا, اس کی عزت کرنی ہوگی. اس رائے کے تحت کرپٹ حکمرانوں کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی. جتنے اسکینڈلز ہیں ان کے مجرموں کو اپنے انجام تک پہنچانا ہوگا. سندھ میں جو فصلوں کو تباہ کیا گیا, پنجاب میں جس طرح کل فیصل آباد کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک 2 ایکڑ کے مالک کسان نور احمد کی کھڑی فصل کو جلا کر زمیندار نے اس کو بے گھر کر کے بھوکوں مرنے پہ مجبور کیا ہے. ان چیزوں پہ آپ کاروائیاں تب کر سکیں گے جب اوپر بیٹھے ہوئے خربوں کھانے والوں کے خلاف کارروائی کریں گے. تو میں آج اس چھوٹی سی تقریب جو پرچم کشائی کی ہے, اس کے توسط سے میں پاکستان کی عدالتوں سے مطالبہ کر رہا ہوں کہ وہ اس تاثر کو دھونے کی کوشش کریں کہ بڑے لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی, فقط چھوٹے مجرم, چھوٹے لوگ پکڑے جائیں گے. بڑے لوگوں کو ہمیشہ ایمنیسٹی دے دی جائے گی, ہمیشہ ان کو ریلیف ملے گا. یہ تاثر ختم کریں. کہا جا رہا تھا کہ یہ فیصلہ 20 سال تک یاد رہے گا. کم از کم اس قسم کے فیصلے تو ہوں جو 2 سال تک یاد رہ سکیں, 20 سال تو چھوڑیں. اس لیے اپنے منطقی انجام تک پہنچائیں چیزوں کو. وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اگر سندھ کے لوگوں کو خوش دیکھنا چاہتے ہیں تو فقط جلسوں سے اور گیس کے اعلانات سے کچھ نہیں ہوگا. نواز شریف صاحب, آپ سندھ کو اگر کوئی پیکیج دینا چاہتے ہیں تو آئندہ چند ہفتوں میں آپ سندھ کی کرپشن کے تالاب میں تیرتی ہوئی بڑی مچھلیوں پہ ہاتھ ڈالیں, انہیں پکڑ کے دکھائیں تو ہمیں پتہ چلے گا. اور ہم ویلکم کرتے ہیں سندھ میں اگر PMLN اپنی ایکٹیویٹیز کرے, PTI ایکٹیویٹیز کرے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, مگر فقط جلسوں کی حد تک نہیں. سندھ میں کرپٹ لوگوں کے ساتھ اگر PTI نے کوئی اتحاد کیا, میں واضح کر رہا ہوں, سندھ میں کرپٹ لوگوں کے خلاف جدوجہد میں قومی عوامی تحریک ہے. ہم کل کدکوٹ بیٹھے ہوئے تھے, تنگواڑی میں, آج یہاں بیٹھے, پرسوں تلار بیٹھے ہوئے تھے. تو میں آپ کے توسط سے بتا رہا ہوں, ہم سندھ میں جہاں جہاں جا رہے ہیں ہزاروں لوگ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں. میں بتا رہا ہوں کہ اگر سندھ کے کرپٹ حکمران ٹولے کے ساتھ PMLN ہو, PTI ہو, جماعت اسلامی ہو, جو بھی اتحاد کرے گی, سندھ کے لوگ اسے بھی اس کرپٹ ٹولے کا ساتھی سمجھیں گے اور اس کے خلاف بھی جدوجہد کریں گے. شکریہ.